سی پیک انٹرچینج کا مطالبہ سینکڑوں خاندان کے افراد احتجاجی مظاہرے میں شریک، تحصیل اگی روڈ پر دھرنا، خاک کی پولیس نے کامیاب مذاکرات کر کے مشتعل افراد کو احتجاج ختم کرنے پر مجبور کر دیا۔ قاضی محبوب سابق امیدوار قومی اسمبلی نے ڈی ایم ایم نیوز کو احتجاج کی تفصیلات بتاتے ہوئے کہتے ہیں 1200 خاندان پانوں و سہال محصور ہو کر رہ گئے ہیں۔ حکام بالوں نے انٹرچینج دینے کے دعوے کیے مگر تحال ٹال مٹول سے کام کیا جا رہا ہے۔ اس موقع پر ایس سی عثمان جدون اور این ایچ اے سی پیک کے نمائندگان بھی موجود تھے۔ ایس سی عثمان جدون نے عوام کے جائز مطالبے کو فوری پورا کرنے کی ہدایت جاری کر دی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ فراز افضل، ڈی ایم ایم نیوز، مانسہرہ۔